وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي حضرات اجوف کا پہلا حصہ ہم نے پڑھ لیا اور آج ہم اس کی مشق کر رہے ہیں انشاءاللہ. مشق نمبر 69 ہے اور اس میں کہا گیا ہے ماضی معروف اور مضارع معروف میں کی صرف کبیر کریں. قاف واو لام باب نصر قالا قوالا سے بنا قالا قالا قالو قالت قالتا قلنا قلتا قلتما قلتم قلتی قلتما قلتن قلتو قلنا قلنا يقول يقولان تقول تقولان تقول تقولين تقولان تقلن اچھا قالا ایک قاعدہ نمبر کون سا ہے قاعدہ نمبر ایک قاعدہ نمبر ایک قاعدہ نمبر ایک قالت ایک قالتا ایک قلنا تین اب باقی اینڈ تک تین ٹھیک یقولو قاعدہ نمبر دو یقولانی دو یقولونا دو تقولو دو تقولانی دو یقلنا میں کون سا قاعدہ لگا دو پلس تین
دو پلستین. حرکت بھی منتقل ہوئی ہے اور پھر وہ ساکن ہوا ہے تو وہ گر گیا. ٹھیک. وزن ہے یفعلنا. ٹھیک ہے. اگر آپ قاعدہ نمبر دو پہلے اپلائی کریں تو آپ کے لیے آسان ہے. یہ آ گیا قاعدہ نمبر دو. اس کے بعد والا یہ ساکن ہے, اس کو غائب کر دیں. اچھا, اب قاعدہ نمبر تین پہلے لائیں گے تو ہوگا اچھا. اب آپ اگر اس قاعدہ نمبر تین کو لائیں گے یہاں پہ تو اس کو تو گزا دینا چاہیے. تو یہ قاف کا کیا ہوا بیچارہ؟ یہ تو بیچارہ رہ گیا کل ہی بغیر کسی کے. ٹھیک ہو گیا. تو لہٰذا یہ مناسب نہیں ہے. پہلے آپ حرکت شفٹ کریں, مطابقت دے کے اس کے بعد اس کو گرا دیں. اگلا مادہ کون سا ہے جی؟ بیع. باع, باع, باعو, باعت, باعتا, بعنا. زبر نہیں آئے گا. قاعدہ نمبر تین, قاعدہ نمبر تین کا تین بی کر رہے ہیں آپ, تھری بی, کہ یہاں اس کی حرکت اوریجنل تھی. تو اوریجنل حرکت ہے تو پھر اگر باب نصرہ ہے تو پھر تو پیش لگے گی, ورنہ زیر لگے گی. بیتا, بعتما, بعتم, بعتی, بعتما, بعتن, بعتو, بعنا. باع اس نے خریدا, بعتو میں نے خریدا. اس کا فعل مضارع بنے گا جناب؟ یبیع. یبیعانی. یبیعونا. تبعینا, تبعانی, تبعنا. ابیعو, خافا, خافا, خا, ہاں.
खाफा खाफा खाफू खाफत खाफता खिफना खिफ्ता खिफ्तुमा खिफ्तुम खिफ्ती खिफ्तुमा खिफ्तुमना खिफ्तु खिफना यखाफु यखाफानी यखाफूना तखाफु तखाफानी यखाफु यखाफानी यखाफूना तखाफु तखाफानी यखफना तखाफु तखाफानी तखाफूना तखाफीना तखाफानी तखफना अखाफु नखाफु। तो यहाँ मसला है मांगीवी हरकत का और ओरिजिनल हरकत का। ओरिजिनल हरकत में ज़ेर आएगी या पेश आएगा बाब नसर आए तो, और मांगीवी हरकत जैसी भी है वही बरकरार रहेगी। यबेना ज़ेर है, यकुलना पेश है, यखफना ज़बर। दो वज़न ऐसे हैं, दो वज़न ऐसे हैं जिन पर अजवफ़ के कायदे का इतलाक़ नहीं होता। वज़न दो इस्मों के वज़न ऐसे हैं, क्योंकि वो इस्म हमने नहीं पढ़े हुए, लेकिन सिर्फ मैं आपको उनका वज़न बता देता हूँ कि इस वज़न पर अगर इस्म आए तो उस पर इस कायदे का इतलाक़ नहीं होगा। वज़न है जी अफ़आलु। ये वज़न आपके लिए नया नहीं है। अगर हम फेल में बात करें तो ये वज़न किस का फेल, किस सिगे का आता है? वाहिद मुतकल्लिम फेल मुजारे सलासी मुजर्रद, वाहिद मुतकल्लिम फेल मुजारे मारूफ अबवाब सलासी मुजर्रद में ये वज़न हमें नज़र आ जाता है, फेल का वज़न। लेकिन अफ़आलु एक दो तरह के इस्मों का वजन भी है। एक को हम कहते हैं इस्मु तफजील। सिर्फ तारुफ करवा रहा हूं आपको, इसके बारे में पढ़ेंगे हम इंशाल्लाह बाद में। इस्मु तफजील होता है किसी को फजीलत देना, जिसको हम इंग्लिश में कंपैरेटिव डिग्री कहते हैं, ज्यादा फलां। मिसाल के तौर पर अफ़आलु पे अगर आएगा आज़मु, ज्यादा अजीम, अकबरु, यही कुछ सेटिंग्स के साथ सुपरलेटिव के लिए भी इस्तेमाल होता है, लेकिन वज़न यही होता है। वज़न कंपैरेटिव और सुपरलेटिव में वज़न क्या होता है? यही होता है वाहिद मुज़क्कर के लिए। ये बतौर इस्म इस्तेमाल हो तो इस पर कायदा नंबर दो का इतलाक नहीं होता। मिसाल के तौर पर कुरान मजीद में एक लफ्ज़ है अहवानु। अफ़आलु का वज़न जो है, अब यहाँ होना ये चाहिए था कि ये यहाँ शिफ्ट होता, लेकिन चूंकि ये अफ़आलु का वज़न है बतौर इस्म इस्तेमाल हुआ है, इस्मु तफ़ज़ील के इस्तेमाल हुआ है,
तो इस पर इस कायदे का इतलाक नहीं होगा। आप सिर्फ ये नोट कर लीजिए कि इस्म तफजील के लिए जो अफ़अलु इस्तेमाल होगा उस पर कायदा नंबर दो का इतलाक नहीं होगा, अगर वहाँ पर अजवफ आ जाए। अफ़अलु के वजन पर इस्म तफजील इस्तेमाल होता है और इसके ऊपर इसी से वजन एक बनता है अहमरु, रंगों का वजन भी यही है, अहमरु अबयज़ु अस्वदु। अब अस्वदु मादा में वाव आ रहा है लेकिन वो हरकत शिफ्ट नहीं हुई, अगर हरकत शिफ्ट नहीं हो रही तो इसका मतलब इस्म होगा। कुरान मजीद में हम देखेंगे ना कि अजवफ में हरकत शिफ्ट नहीं हुई तो इसका मतलब है ये इस्म है, अगर हरकत शिफ्ट हो जाए तो फिर। अफ़अलु का जो वजन है इस्म तफ़ज़ील के लिए भी आता है और रंगों के लिए भी आता है, रंगों के लिए। इसी तरह इंसानी जिस्म में खूबी या खामी के लिए भी आता है, ऐब के लिए भी, ऐब और खूबी के लिए यही वजन आता है। क्या ये हूरुन, ये जमा है, हूरुन के मानी है बड़ी आंखों वालियां, बड़ी आंखों वाले। इसका वाहिद है अहवरु, जनाब ये जो हूरुन है ये मुजक्कर और मुअन्नस दोनों के लिए आता है। अहवरु इसका वाहिद है, ये जमा है उसका वाहिद ये है अहवरु। अब यहां देखिए इसका मादा है हा वाओ रा, लेकिन ये नहीं शिफ्ट हुआ, हर्फ इल्लत मुतहर्रिक मा कबल साकिन नहीं शिफ्ट हुआ इसमें। तो अफ़अलु का वजन रंगों के लिए, ऐब या खूबी के लिए, या इस्म तफ़ज़ील के लिए जब इस्तेमाल होगा तो उसमें जो हरकत है हर्फ इल्लत पर वो ट्रांसफ़र नहीं होगी। कुरान मजीद में इस वजन पे आपको जो अस्मा मिलेंगे उनकी पहचान यही है कि उनकी हरकत ट्रांसफ़र नहीं हुई, उनमें वाव और या आ रहा है मादे में आइन कलमे पर, हरकत ट्रांसफ़र नहीं हुई, इसका मतलब है वो इस्म है और इस्म में वो इन तीन में से किसी एक पॉसिबिलिटी में होंगे। ये एक एक्सेप्शन है जो अभी तक हमने पढ़ा है कायदा नंबर दो उसके हवाले से, ठीक। लेकिन ये बहुत अहम मौजू है, इंशाअल्लाह ताला जब हम ताईरात ख़त्म करेंगे तो हम इन चीज़ों पर फिर आएंगे इंशाअल्लाह। अच्छा जब हम आगे बढ़ते हैं अजवफ़ के हवाले से, अजवफ़ के अभी हमने तीन कायदे पढ़े, चौथा पॉइंट ये है अजवफ़ से इस्मुल फ़ाइल फ़ाइलुन की बजाय फ़ाइलुन के वजन पर आता है, फ़ाइलुन। अजवफ़ से इस्मुल फ़ाइल मुजर्रद में, इस्मुल फ़ाइल मुजर्रद में फ़ाइलुन की बजाय फ़ाइलुन के वजन पर आता है। काफ वाव लाम फ़ाइलुन से होना चाहिए था काविलुन, लेकिन क्या हो जाता है इस कायदे के रूप से काइलुन। खा वाव फा क्या बनेगा, खाविफुन की बजाय
خائفن خائفن ہمارے یہاں بھی استعمال ہوتا ہے خائف ہے با یا اور عین بائعن کی بجائے بائعن تا واو با سے کیا بنے گا تا توبہ کرنے والا گردان کیا ہوگی تائبن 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 تائبانی تائبینی تائبینی تائبونا تائبینا تائبینا تائبتن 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 تائبتانی تائبتینی تائبتینی تائباتن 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 قائدن سے قائلن قائدن قائدن آگے اس بالکل وزن ہی چینج ہو جائے گا زا یا اور دال زائد زاہد اور ہے زائد اور ہے زاد یزید زیادہ کرنا زائد زیادہ کرنے والا نمبر پانچ اجوف سے اسم المفعول پھر ہم بات کر رہے ہیں مجرد والے کی مفعول کی بجائے مفعول کی بجائے اجوف واوی کے لیے مفعول کے وزن پر آئے گا مفعول عین ختم ہو جائے گا مقول جس سے مقولۃ بنا ہے مقولہ اجوف یائی کے لیے مفیل ان کے وزن پر آئے گا بائعن سے مبیعن زال یا اور دا سے کیا بن جائے گا مزید جس کو زیادہ کیا گیا ہو سا واو با سے اسم المفعول کیا بنے گا مصوبن مصوبن مصوبتن قرآن میں استعمال ہوا ہے اس وقت ہم سمجھیں کہ واوی مفعولن کے وزن پر اور یائی مفیل ان کے وزن پر لیکن یائی کے بارے میں ایک بات یہ کہی گئی ہے کہ اس میں اختیار بھی ہے یہ اوریجنل وزن پر بھی استعمال ہو جاتا ہے مبیعن بھی ٹھیک ہے اور مبیوعن بھی ٹھیک ہے جیسے عیب ہے عیب سے تو ہم معیوب پڑھتے ہیں عیبن سے معیوبن اوریجنل وزن پہ آ رہا ہے حالانکہ معیبن بھی ٹھیک ہے لیکن یہ بات صرف یائی میں آپشن ہے کہ آپ اس کو مفیل ان کے وزن پہ استعمال کریں یا مفعول ان کے وزن پہ واوی کے لیے یہ آپشن نہیں ہے قاعدہ نمبر چھ قاعدہ نمبر چھ کو بیان کرنے کے دو طریقے ہیں ایک آسان طریقہ ہے پہلے میں وہ بول دیتا ہوں ایک تھوڑا مشکل طریقہ ہے میں اس کے بعد وہ بولتا ہوں اجوف سے فعل ماضی مجہول مجرد میں کا وزن فعلا کی بجائے فیلا کے وزن پہ آتا ہے
قاف واو لام سے قوبیلا کی بجائے قیلا، قیلا بہت استعمال ہوا ہے، ٹھیک ہے، قیلا بہت زیادہ استعمال ہو رہا ہے. خا واو فا سے خیفا، با یا عین سے بیع، بیعن ہے وہ اسم ہے، تنوین ہے اس کے اوپر، بیع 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 بیعو بیعت بیعتا بعنا بعتا بعتما، وہاں پہ وہ مل جاتی جا کے. اس کا جو مشکل ورژن ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. مشکل ورژن یہ ہے، وہ یہ ہے کہ اگر حرف علت پر زیر ہے، اگر حرف علت پر زیر ہے اور اس سے پہلے پیش ہے، اگر حرف علت پر زیر ہے اور اس سے پہلے پیش ہے تو حرف علت کی زیر کو پیچھے ٹرانسفر کر دیں گے. تو حرف علت کی حرکت کو پیچھے والی حرکت پر منتقل کر دیں گے، یعنی کہ پیچھے والی حرکت کو بدل دیں گے حرف علت کی حرکت سے. زیر سے بدل دیا، کیونکہ ہم نے شرط کیا لگائی تھی کہ حرف علت پر زیر ہو اور پیچھے پیش ہو، شرط نمبر ایک یہ تھی. تو کیا ہوگا کہ حرف علت کی زیر پیش میں پہنچ، پیش کی جگہ پہنچے گی اور پیش کو ختم کر کے زیر ہو جائے گی، اور حرف علت صاحب جو ہیں وہ صرف یا بن جائیں گے، زیر سے مطابقت اختیار کریں گے. اب دیکھیں نا، قو وی لا، حرف علت پر زیر ما قبل پیش، تو یہ ادھر چلی گئی، ہو جائے گا قیم لا. پھر اس کے بعد کیا ہوا کہ اس کو ہم زیر سے مطابقت دیں گے تو ہو جائے گا قیم. اگر کوئی اور سچویشن آتی ہے تو پھر وہ سچویشن کو دیکھیں گے، یہ سچویشن پہ یہ ہوگا. ابواب ثلاثی مجرد میں فعل امر ہم کیسے بنائیں گے؟ ابواب ثلاثی مجرد میں فعل امر، مثال کے طور پر ہم لیتے ہیں قاف واو لام باب نصرہ، فعل مضارع لیں گے جی، ٹھیک ہے، یقول، علامت مضارع ہٹائی، قول. ہم نے کہا تھا علامت مضارع ہٹانے کے بعد اگر ساکن ہو تو الف لگائیں گے، یہاں ساکن نہیں، الف کا اضافہ نہیں ہوگا. اور قاعدہ نمبر تین ہم نے کیا پڑھا تھا کہ حرف علت کے بعد والا ساکن ہوگا تو یہ حضرت گر جائیں گے، اور یہ حرکت تھی مانگی ہوئی، اصل میں تھا یق ولو، تو یہ حرکت برقرار رہے گی، کیا رہ ہو جائے گا، قل. ہاں جی، یکونو سے کن، یقولو سے ہمارا یہ قل ہو گیا. اچھا، تثنیہ اس کے بعد والا
واو نہیں گرے گا، صرف ہم نون اعرابی ختم کریں گے. آگے چلیں. گرے گا واو؟ یہاں الف کا اضافہ کرتے جمع کے ساتھ. قولو، قولو تم کہو، قالو انہوں نے کہا، قولو تم سب کہو. تو اس کی گردان بنے گی حاضر کی، ہم حاضر کی بات کر رہے ہیں. قل، قولا، قولو، قولی، قولا، قلنا. اب اسی کی روشنی میں آپ با یا عین سے فعل امر بنائیے. یبیعو سے ہو جائے گا بھائی بیع، ہم نے لیا یبیعو، ٹھیک ہے، یبیعو ٹھیک ہو گیا. علامت مضارع ختم کیا، پیچھے با متحرک ہے، الف نہیں لگائیں گے، ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد ہم اس کو کریں گے، یہ ہو گیا بیعو. اب لام کلمے کو ہم نے کرنا ہے مجزوم، تو ہو جائے گا بیع، یہ ہو گیا، یہ جب مجزوم ختم ہو گیا تو پیچھے کیا رہ گیا؟ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو جب اس کے بعد حرف علت کے بعد والا حرف ساکن نہیں ہوگا تو وہ حرف علت نہیں کرے گا. یبیعانی میں عین جو ہے وہ متحرک ہے. فعل امر بنانے کا طریقہ آپ کو بتا چکے، اس پہ سٹیپ بائی سٹیپ ہم نے کٹنگ کی ہے، ٹھیک ہے. سٹیپ ون تھا علامت مضارع ہٹاؤ، سٹیپ ٹو تھا کہ اس کے بعد اگر ساکن ہے تو الف لگاؤ ورنہ نہیں لگے گا، حمزہ لگاؤ، یہاں نہیں لگ رہا. سٹیپ تھری تھا لام کلمے کو مجزوم کر دیں، وہ مجزوم کرتے ہیں تو وہ حرف علت پہلے مجزوم ساکن ہے تو وہ گر جائے گا. اچھا اچھا اب میں آپ کو بتاتا ہوں، تھوڑا سا ہنٹ دے رہا ہوں. دو حروف سے فعل امر دو پاسبلٹیز میں آتے ہیں، یا وہ محموز میں ہوگا اخذا، اکل اور امرا. یاد آ گیا؟ اخذا کیا ہوگا؟ اکل کا کل، امرا کا مر. یا وہ اجوف میں ہوگا، یا وہ اجوف میں ہوگا، بس اور واقعی اجرف اجوف. سارے اجوف جو ہیں جب مجرد میں فعل امر بنے گا اجوف کا تو دو دو رہ جائیں گے پہلے سیغے میں، لیکن تثنیہ میں اور باقی پانچوں سیغوں میں واپس لوٹ آتا ہے وہ، اس لیے کہ اس کے بعد والا ساکن نہیں رہتا، اس کے بعد والا ساکن نہیں ہوتا. ہم نے آپ کو ثبوت دیا نا، جمع کا جو بنایا تھا یا تثنیہ کا، تو اس میں اس کے بعد لام تو متحرک آ رہا تھا، لام کلمہ، اس لیے ہم نے وہاں پہ جب وہ متحرک ہے تو وہ نہیں گرے گا، وہ ریمین رہے گا. پہلے میں یہ فرق آتا، اور پہلے میں پہچان بتا دی، اگر دو دو لفظ والا مل جائے تو سمجھ لیں یار یا تو محموز کے وہ تین ہیں یا یہ ایک ہنٹ ہے، ایک وہ کہتے ہیں نا کہ انکنونشنل ہنٹ، یہ وہ ہے. کاف و نون سے کیا بنے گا؟ ہاں جی ہو گیا کن،
نمبر سات یہ ہے جی کہ ابواب ثلاثی مزید فی میں، ثلاثی مزید فی، اطلاق، افتعال، انفعال اور استفعال میں ہوتا ہے. باقی ابواب میں اجوف کے قواعد کا اطلاق نہیں ہوتا. مثال کے طور پہ عین، واؤ اور زال ہے، باب ہے افعال، افعالہ پہ کیا بنے گا؟ افعالہ دیکھیں بنے گا اعوا، قاعدہ نمبر مطابقت اعاز، اس سے ہو جائے گا اعاز. ہم اکثر دعا پڑھتے ہیں بعض وقت کوئی ایسی دعا، اعاذنا اللہ من ذالک، اعاذنا اللہ، اللہ بچائے ہم کو. اس کا مضارع بنے گا یفعل، اس سے ہوگا یعویذ. یہ زیر ہے، یہ آ گئی ادھر، یعویذ، اور پھر یعویذ. زال، واو، قاف، اس کا مطلب ہے چکھنا، باب افعال سے آتا ہے تو اس کا مطلب ہے چکھانا. زال، واو، قاف کیا بنے گا؟ ماضی، ازواقہ سے ازاقہ، قرآن میں آئے نا فازاقہ اللہ لباس الجوع، اللہ نے چکھایا اس کو. اور مضارع بنے گا یزیق، ازاقہ یزیق. عین، واو، دال سے کیا بنے گا؟ اعاد، یعید. ضاد، یا اور عین سے کیا بنے گا؟ ضاد، یا اور عین، اضاع، یضیع. ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین. مشق نمبر 70 آپ کا ہوم ورک ہے، صفحہ نمبر 76 پر. صرف صغیر بنانی ہے جی آپ نے، قاف، واو، لام، با، یا، عین اور خا، واو، فا کے ساتھ. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.